السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے آپ سب کے؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے. ویلکم کرتا ہوں آپ کو ان کے بٹ میں. آج فنچز کی پروگریس دیکھتے ہیں، فنچز کالونی کی. لاسٹ ٹائم جو پروگریس ہم نے دیکھی تھی وہ کوئی اتنی اچھی پروگریس نہیں تھی، لیکن ابھی جو ہے کچھ بچے بھی باہر نظر آ رہے ہیں فنچز کے. تقریباً 4-5 بچے جو ہیں باہر نکلے ہوئے ہیں اور کچھ کی آوازیں آ رہی ہیں مچھلی کے اندر سے. تو چلیے اندر چلتے ہیں اور اندر چل کے جو ہے ان کی پروگریس دیکھتے ہیں، کیسی پروگریس چل رہی ہے، کتنے انڈے بچے ہیں اور کیا کنڈیشن ہے اندر کی. چلیے اندر چلتے ہیں. میں کالونی کے اندر آ گیا ہوں، تو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے اسے دیکھنا، سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں ایک وڈ والا جو لگایا ہوا ہے اس میں شروع کرتے ہیں. اور اس میں تقریباً جو ہیں انڈے پڑے ہیں، تقریباً 3 انڈے ہیں اس کے اندر. اسی طرح سے دوسری والی، اس میں بھی ماشاء اللہ سے 4-5 انڈے اس کے اندر بھی پڑے ہیں. یہ تیسری مچھلی ہے، اس کے اندر بھی ایک انڈا ہے، یہ بالکل خالی. اس کے اندر بچے ہیں ماشاء اللہ سے، ایک بچہ ہے، باقی شاید باہر نکل آئے ہیں. اس کے اندر کچھ بھی نہیں، یہ بھی خالی ہے. اور اس کے اندر بچے ہیں، ایک اور دو بچے اس کے اندر ہیں، اس کے اندر بھی کچھ نہیں ہے. اس کے اندر انڈے پڑے ہیں، تقریباً 3 انڈے پڑے ہیں اس کے اندر. یہاں پر 3 انڈے پڑے ہیں اس کے اندر بھی، 2 انڈے اس کے اندر ہیں. یہ والی خالی ہے، یہ بھی خالی ہے، یہ بھی خالی ہے، اور یہ بھی خالی ہے. یہاں پیچھے انہوں نے گھونسلہ بنایا ہوا ہے اور اس کے اندر سے کچھ نظر بھی نہیں آئے گا کیونکہ انہوں نے بنایا اس طرح سے ہے. یہ گھونسلہ بھی بنا رہی ہے اس کے اندر، یہ بھی ابھی گھونسلہ بنا رہی ہے. یہ ہے اس کے اندر، میں ہاتھ ڈال کر دیکھتا ہوں کہ کیا چیز ہے اس کے اندر. اس کے اندر انڈے پڑے ہیں اور چھوٹے بچے بھی ہیں اس کے اندر. اس کے اندر جو انڈے ہیں ان میں سے بچے نکلنے شروع ہو گئے. میں کوشش کرتا ہوں آپ کو نظر آ رہی ہے. چھوٹا سا بچہ پڑا ہے یہاں پر، 4 انڈے دیے تھے جس میں سے ایک بچہ جو ہے وہ ہیچ ہو گیا، باقی 3 انڈے پڑے. اس طرح سے اس کے اندر بھی ایک انڈا پڑا ہے اور یہ گھونسلہ بھی بنا رہی ہیں. یہ آج میں نے ان کو ہرا چارہ ڈالا ہے، وہ بھی اٹھا کر لیا ہے اندر ہی. اس کے اندر ماشاء اللہ سے بچے آپ دیکھ سکتے ہیں، تین بچے اس کے اندر ہیں، یہ خالی ہے. اس کے اندر ہی بچے ہیں ماشاء اللہ سے، ایک اور دو بچے اس کے اندر ہیں. اس طرح سے یہ خالی ہے، اس کے اندر چھوٹے بچے اور انڈے ہیں، دو انڈے ہیں، 3-4 انڈے اس کے اندر دیے ہوئے ہیں. یہ بھی خالی، اس کے اندر بھی انڈے ہیں، تقریباً 3 انڈے اس کے اندر ہیں، باقی یہ ساری خالی ہیں. اس کے اندر 2 انڈے ہیں، ایک انڈا اس کے اندر ہے، اور اس کے اندر بھی انڈے ہیں، 3 انڈے اس کے اندر ہے. اس کے اندر بھی ابھی گھونسلہ بنا رہی ہیں، یہ وہی ہے کوکونٹ کا بنا ہوا ہے جو میں نے خود بنایا تھا کوکونٹ سے. اس کی ویڈیو بھی آپ کو میرے چینل پر ملے گی. اس کے علاوہ اس کے اندر ماشاء اللہ سے 4 بچے ہیں، ایک وائٹ میں ہیں، باقی 3 بلیک میں ہیں. اس کے اندر 2 انڈے ہیں خالی، اور اس کے اندر بھی 2-3 بچے ہیں ماشاء اللہ سے، کافی اچھا پروگریس چل رہی ہے ان کی. اس کے اندر بھی ایک انڈا دیا ہوا ہے،
ये खाली है, ये भी खाली है, इसके अंदर भी तीन अंडे हैं और नहीं चार, इसके अंदर अब देख सकते हैं चार अंडे हैं। और इसके अंदर मैं देखता हूँ, इसके अंदर ये माशाल्लाह से तीन से चार बच्चे हैं और इसके अंदर खाली है। ये प्रोग्रेस चल रही है माशाल्लाह से, तकरीबन सारी मछलियाँ मैंने देख ली तो काफ़ी सारों में अंडे भी हैं और बच्चे भी हैं, तो माशाल्लाह से ये अच्छी प्रोग्रेस चल रही है। इस बार अभी जो है ये अपनी रूटीन पे आ गई है इनसे, तो इंशाल्लाह 10 से 15 दिन में काफ़ी सारे बच्चे बाहर होंगे। सभी जो बच्चे हैं, जैसे ये एक बार है, चार से पाँच बच्चे जो हैं अभी भी बाहर निकले हुए हैं, ये काली चोंच में जितने भी नज़र आ रहे हैं आपको, इनसे छोटे बच्चे निकले हुए हैं बाहर। तो इंशाल्लाह 15-20 रोज में काफ़ी सारे बच्चे हो जाएंगे बाहर, और उम्मीद करता हूँ आपको प्रोग्रेस अच्छी लगी होगी। माशाल्लाह से काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस चल रही है फिंचेस की। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और किसी भी सवाल के लिए कमेंट करिए। आज के लिए इतना ही है, इंशाल्लाह मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ।